मैं तो एक ईसाइयों का बच्चा था। मुझे तो अक्सर मेरे मोहल्लेदारों ने कहा कि जब कुलचे लेने के लिए आते हो ना तो तंदूर के साथ ना लगा करो यार, पीछे खड़े हो जाया करो, कुलचे मिल जाएंगे। बर्फ वाला कहता था कि यार वो बर्फ के फट्टे पे ना बैठा करो, लोग एतराज करते हैं, वो मुझसे फिर बर्फ नहीं लेते ईसाई होने के सबब से। इस कुरान ने उसी एक बेकद्र चीज को आप लोगों के सामने लाके बिठा दिया। ये किसका कमाल है? ये कुरान का कमाल है। यही वो नेमतें हैं कि जिसको पढ़ने के बाद, देखने के बाद मैं और मेरे जैसे लाखों करोड़ों लोग हल्का बगोश इस्लाम हो रहे हैं। वाकया ये है कि मैं 22 साल 20 साल की उम्र में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जब शऊर अता फरमाया, तो शऊर जब जिंदगी में दाखिल होता है तो सबसे पहला सवाल यह करता है कि व्हाट इज द पर्पस ऑफ योर लाइफ? जिंदगी का मकसद क्या है? कहां से आए हो? क्या कर रहे हो? और जाके क्या होगा? इसीलिए इकबाल ने कहा था कि खुर्दमंदों से क्या पूछूं कि मेरी इब्तिदा क्या है, मैं तो इस फिक्र में रहता हूं कि मेरी इंतहा क्या है। जब शऊर आता है जिंदगी में तो मैंने अपने आप से पूछा कि मैं कौन हूं, कहां से आया हूं और मेरी जिंदगी का मकसद क्या है। अपने मजहबी रहनुमाओं के पास गया, पूछा कि सर व्हाट इज द पर्पस ऑफ माय लाइफ? ही सेड यू शुड डाई फॉर जीसस, यू शुड लाइव फॉर जीसस। तुम्हारा जीना मरना सब मसीह अलैहिस्सलाम के लिए है। मसीह अलैहिस्सलाम ने अपनी जान का कफारा देके तमाम इंसानों के गुनाहों का कफारा दिया, और अब उस पैगाम को पूरी दुनिया में पहुंचा के तुमने यह साबित करना है कि हम मसीह के लिए जीते हैं, मसीह के लिए मरते हैं। तो मैंने पूछा कि उस मकसद के लिए, पूरा करने के लिए मुझे क्या करना होगा? उन्होंने कहा कि आपको अच्छा सच्चा पक्का मसीही बनना होगा। वो सफर शुरू किया कि मुझे एक अच्छा सच्चा पक्का मसीही बनना है। उसके लिए इस मसीही तालीमात का मुताला किया, पढ़ा, समझा, और चंद एक सवालात सामने आए। और वो सवालात अकायद, इबादत और उसके जो हमारी मजहबी रवायात और जो उसके तसव्वुरात हैं वो सामने आए। तो वो तमाम के तमाम बातिल अकायद और नजरियात थे। यानी एक खुदा में 3 शख्स हैं, यानी बाप, बेटे, रूहुल कुद्दस। मसीह अलैहिस्सलाम ने आदम अलैहिस्सलाम से लग़ज़िश हुई और उस लग़ज़िश की पादाश में अपनी जान सलीब पर चढ़ा दी। और फिर ये कि वो सिर्फ खुदा ही नहीं बल्कि खुदा का बेटा भी है। यानी इस तरह की एक पूरी तफसील है कि वो कौन से ऐसे अकायद और नजरियात हैं कि जिसने ईसाइयत से मुतनफ़र कर दिया। लेकिन ईसाइयत से मुतनफ़र हो गए तो ठीक है, इसका एक मंतकी असूल तो यह होना चाहिए था कि ईसाइयत से मुतनफ़र हो गए तो अब इस्लाम कबूल कर लेते। लेकिन मेरा और आपका अलमिया क्या है, यह आपके गोश गुजार करना चाहता हूं, जो आज हमारी इस मजलिस का मॉरल होगा। एक ऐसा नौजवान कि जो अपने मजहबी अकायद और नजरियात से बेजार हो चुका है, वो एक अच्छा ईसाई बनने के सफर शुरू करता है। लेकिन अच्छा ईसाई तो दूर, वो ईसाई ही नहीं रहता। उसके बाद वो हिंदू मत पढ़ता है, सिख मत पढ़ता है, बुद्धाइज्म पढ़ता है, जुडाइज्म पढ़ता है, और तमाम मज़ाहब पढ़ने के बाद तस्कीन क़ल्ब और राहत जान मुयस्सर नहीं है। सुकून नहीं मिल रहा, कि नहीं, सेटिस्फैक्शन नहीं है कि दिस इज नॉट राइट पाथ। होना क्या चाहिए था? 22 करोड़ मुसलमानों की आबादी में देयर इज नो एनी सिंगल पर्सन के जो कहता है कि वेयर यू वांट टू गो, कहां जाना चाहते हो, क्या तलाश कर रहे हो, व्हाट आर यू लुकिंग हियर एंड देयर, इधर उधर क्या तलाश कर रहे हो, कहां जाना है? आखिरत की कामयाबी, कामरानी तलाश कर रहे हो? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दामन थाम लो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला दोज़ख से निजात भी अता फरमा देंगे, जन्नत में भी दाखिल फरमा देंगे, बट देयर इज नो एनी सिंगल पर्सन। 22 करोड़ मुसलमानों की आबादी में कोई बताने वाला नहीं है कि हम तुम्हें बताते हैं कि इस कायनात का खालिक, मालिक, राज़िक कौन है। कोई नहीं। और किसकी जिम्मेदारी थी ये पैगाम आगे पहुंचाना? किसकी जिम्मेदारी थी? मेरी और आपकी नहीं थी? क्या कुरान आप पे नहीं नाज़िल, आपके लिए नाजिल नहीं हुआ? क्या कुरान में नहीं पढ़ा कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरूना बिल मारूफी व तनहौना अनिल मुनकर? यू आर सिलेक्टेड पीपल, तुम्हें मुंतखब किया गया है इस काम के लिए कि लोगों को अच्छाई की दावत दो और बुराई से रोको। क्या मेरे और आपके जिम्मे नहीं था? क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं फरमाया था बल्लिगु अन्नी वलौ आया, पहुंचा दीजिए चाहे आपके पास एक आयत ही क्यों ना? ये मेरे और आपके जिम्मे था। लेकिन एक गैर मुस्लिम जो अपने मजहब से बेजार हो चुका है, जो दिल बर्दाश्ता हो चुका है, हक की तलाश में है, जन्नत में जाना चाहता है, अपने खालिक हकीकी से मिलना चाहता है, ये किसने बताना था? मैंने और आपने। लेकिन कोई बात नहीं,
افسوس کہ مسلمان مکان، دکان، خاندان اور اپنے مال و دولت کے چکر میں پڑا ہوا ہے، لیکن کب تک؟ یہ تو سب یہیں پہ رہ جائے گا۔ پوچھا یہ جائے گا کہ جو کام کرنے کے لیے بھیجا تھا وہ کر کے آئے ہو کہ نہیں، جو ذمہ داری دی تھی۔ آج تو وہ پیغام میرے دوستوں، بھائیوں، بزرگوں آگے پہنچانا اللہ کا شکر ہے کہ وی آر سٹ ان دا ماسک، مسجدوں میں ہم بیٹھے ہیں، سارے ٹوپی اور داڑیوں والے اکثر و بیشتر بیٹھے ہیں۔ نکل جائیے ذرا باہر پوش علاقوں میں، ڈیفنس ڈی ایچ اے گلبرگ والی سائڈ پہ، ایسے لگتا ہے کہ ہم کسی مسلمان ملک میں نہیں بلکہ کسی دہریت کی سرزمین پہ ہم بس رہے ہیں۔ داڑھی ٹوپی والے کے ساتھ، برقعے والے کے ساتھ اتنی حقارت اور نفرت انگیز معاملات کیے جاتے ہیں کہ لگتا ہے کہ شاید ہم کسی کافرستان میں رہ رہے ہیں۔ ابھی معاملہ آگے پہنچانا تو دور، ہم نے تو خود اسلام کو نہیں اپلائی کیا اپنے اوپر۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی، اور ہم نے اسلام کو پڑھا تھا، لیکن اسلام کو ہم نے اس طرح پڑھا تھا کہ جو ہمیں میوزک کی، ڈانس کی کلاسیں دیتے تھے وہی اسلامیات بھی پڑھاتے تھے۔ انہوں نے جو اسلام بتایا تھا وہ بہت توڑ مروڑ کر اسلام پیش کیا ہوا تھا کہ دیر واز 5 member team، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ورقہ بن نوفل، خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو بکر صدیق، علی رضی اللہ تعالیٰ، یہ 5 لوگ تھے، غور و فکر کرتے تھے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ غار حرا میں غور و فکر، تدبر و تفکر کیا کرتے تھے۔ ابو بکر صدیق علاقائی کہانیاں اکٹھی کر کے لاتے، ورقہ بن نوفل تورات، زبور، انجیل سے چیزیں دیتے، اور انہوں نے اس کو کمپائل کیا، جمع و تدوین کیا، اور کہا کہ دس از دا ڈیوائن گائیڈنس، یہ کلام اللہ ہے۔ انہوں نے املاک کے اوپر قبضہ کرنا شروع کیا، اس کے لیے جہاد کا آغاز کیا، املاک کو لوٹا، اس کو مال غنیمت کہا۔ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک خود ساختہ لات، منات، عزیٰ، نائلہ، یغوث اور اس جیسے کئی دیوی اور دیوتا تھے، اسی میں سے ایک اللہ تھا جس کی یہ عبادت کرتے ہیں۔ یہ انہوں نے ہمیں بتایا، اور ہم نے بھی ان کی بات مان لی، ظالموں کی۔ کیونکہ جب ہم اپنی عقل کے دروازے اور کھڑکیاں کھول کے نہیں بیٹھتے تو پھر یہی حال ہوتا ہے۔ کہا کہ نہیں، انہوں نے اگر ہمیں اپنے مذہب کے بارے میں صحیح نہیں بتایا تو یہ اسلام کے بارے میں کیا پڑھائیں گے؟ اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مجھے توفیق عطا فرمائیے کہ میں اسلام کا مطالعہ کر سکوں۔ اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن کو پڑھنے کا، سمجھنے کا موقع عطا فرمایا۔ قرآن مجید کو میں شروع میں جب میں نے اس کو لیا، پڑھنے کی کوشش کرتا تھا، کچھ سمجھ نہیں آتا تھا۔ آپ تو مسلمان ہیں، آپ کے تو گھر سے لوریوں میں آپ کو درود شریف، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نعتیں، حمد و ثنا، معوذتین کی تلاوت کی جاتی ہیں۔ آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کا شان نزول کیا ہے، شان ورود کیا ہے، اور اس کے تمام واقعات قرآن مجید کے پس منظر میں کیا ہے، وہ آپ کو بخوب جو ہے وہ اس کا بتایا جاتا ہے، سنایا جاتا ہے۔ میں قرآن پڑھتا تھا، مجھے سمجھ نہیں آتی تھی۔ ایک بار ایک مسجد، اللہ سبحانہ و تعالیٰ جزائے کثیر عطا فرمائے ان مسجد والوں کو، کہ ان کی مسجد کے باہر اپنے دوست کا انتظار کر رہا تھا، تو وہ دوست کا انتظار کرتے ہوئے جب میں نے قرآن مجید کی آیت پڑھی، باہر لکھی ہوئی اس کا ترجمہ تھا، اور وہ آیت یہ تھی وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور ہم نے قرآن کو آسان کر دیا، کوئی ہے کہ جو تم میں سے اس سے نصیحت حاصل کرے؟ اے انسانوں، اے کائنات کے لوگوں، اے مسلمانوں، اے پاکستان کے لوگوں، اے لاہور والوں، اے اسلام آباد کے لوگوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس قرآن کو آسان کر دیا، کوئی ہے کہ جو اس سے نصیحت حاصل کرنا چاہتا ہے؟ میں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے عرض کی کہ اللہ، یہ قرآن واقعی انسانیت کی رشد و ہدایت کے لیے، آخرت کی کامیابی اور کامرانی کے لیے اگر واقعتاً یہ آسان کر دیا گیا ہے تو اللہ میں اس سے نصیحت حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے یاد ہے کہ اس کے بعد جب میں نے قرآن پڑھا تو قرآن نے اپنا آپ خود بیان کیا۔ جب میں نے گھر آ کے آیت پڑھی الحمدللہ رب العالمین، تو مجھے اس دن ریئلائز ہوا کہ مسلمانوں کا الہ، مسلمانوں کا رب اتنا عظیم الہ ہے کہ جو تمام کائنات کا رب ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو رب ہے تمام جہان والوں کا۔ اور ہم نے کیا پڑھا تھا؟ خداوند تمہارا خدا اسرائیل کا خدا ہے، خداوند تمہارا خدا ابراہیم کا خدا ہے، خداوند تمہارا خدا عیسیٰ اور موسیٰ کا خدا ہے، خداوند تمہارا خدا رب الافواج۔ لیکن مسلمانوں کا الہ الحمدللہ رب العالمین، تمام جہان والوں کا رب۔ اور ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ رب اتنا عزیز، اتنا جبار، کہ جو کائنات کا رب ہے، جو کھلا رہا ہے، پلا رہا ہے، جو امن دے رہا ہے، جو عبادت کے لائق ہے، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ بہت روب اور دبدبے والا ہے۔ لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے انسانوں کے دل بہت چھوٹے ہیں، کہیں ڈر نہ جائیں، تو فرمایا الرحمن الرحیم،
کہ وہ بہت مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. مالک یوم الدین، دیکھو میں نے تمہیں اختیار دیا ہے، تم نیکی کرو برائی کرو، ایک دن جو ہے وہ اس کا جزا اور سزا کا معاملہ چپٹا دیا جائے گا. اور خبردار یاد رکھنا کہ دنیا میں تم شترے بے مہار بنے ہو، آخرت میں پکڑ ہوگی اور جو کمایا ہوگا اس کا عدلہ اور بدلہ کر کے حساب کتاب چپٹا کر دیا جائے گا، اور کوئی اس دن اللہ کا ہاتھ روکنے والا نہیں ہوگا. مالک یوم الدین. کوئی بات نہیں، آج یہاں بے انصافی ہے، عدالتیں انصاف نہیں کرتی، ظلم و زیادتی کے بازار گرم ہیں، لیکن ایک دن اللہ نے فرمایا اس دن اللہ حاکم ہوگا. اس دن کا وہ ایک ایسا جسٹس ہوگا کہ اس دن نہ کوئی رشوت چلے گی، نہ کوئی سفارش چلے گی. کیونکہ یا اللہ یہ کون سا کلام ہے؟ یہ کلام اللہ ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اللہ نے خود ہی بتا دیا فلسفہ عبادت کہ دیکھو تم میری عبادت کرتے رہنا، میرے آگے جھکتے رہنا، میرے آگے گریہ زاری کرتے رہنا، میرے آگے گڑ گڑاتے رہنا. اگر تم میرے آگے جھکے تو میں تمہیں در در پہ جھکنے نہیں دوں گا. اے میرے بندوں، میری عبادت کرتے رہنا اور مجھ ہی سے مانگتے رہنا، یہ فلسفہ عبادت ہے. اہدنا الصراط المستقیم. میں کائنات کے لوگوں جو غور کر رہے ہو، جو سوچ رہے ہو کہ کہاں جانا ہے، کامیابی اور کامرانی کی منازل کیا ہے، یہ راستہ درست ہے یا یہ راستہ درست ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ راستہ درست ہے. مسیح علیہ الصلوۃ والسلام سے زندہ قرآن، ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوہ ھذا صراط مستقیم. اور میرا اور تمہارا رب تو وہ اللہ ہے، بس اسی کی عبادت کرو اور یہی تو سیدھا راستہ ہے. اہدنا الصراط المستقیم. یہ ہے وہ سیدھا راستہ جو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا تھا، جو صدیقین کا تھا، جو شہداء کا تھا، جو صالحین کا تھا، جو مومنین کا ہے. یہ ہے وہ سیدھا راستہ. اہدنا الصراط المستقیم. اے اللہ ہمیں سیدھی راہ پہ چلا. پتہ چلا کہ یا اللہ یہ مسلمانوں کا الہ اور مسلمانوں کی کتاب اتنی عظیم کتاب ہے. میں نے ہلکا سا غور کیا کہ یہ کتاب اگر کتاب اللہ ہے تو تورات کے ساتھ جو ہوا، زبور کے ساتھ جو ہوا، انجیل کے ساتھ جو ہوا، وہ خود کہتی ہیں کہ تم نے خداوند اپنے خدا کے کلام کو بگاڑ ڈالا. کہیں 66 کتابیں ہیں، کہیں 73 کتابیں ہیں. کہتے ہیں کہ کتاب میں تحریف نہیں ہوئی، 7 کتابوں کا فرق ہے. کہیں مورمن کی الگ ہے، پروٹیسٹنٹ کی الگ ہے، کیتھولک کی الگ ہے. کہتے ہیں کہ تحریف نہیں ہوئی. تو میرے ذہن میں تھا کہ اگر یہ تمام کلام اللہ تھے، اگر ان میں تحریف ہو چکی ہے، قرآن خود اس کی تصدیق کرتا ہے، تو پھر قرآن میں تحریف کیوں نہیں ہو سکتی؟ تو قرآن نے کہا کہ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. الف لام میم یہ وہ کتاب ہے کہ جس میں شک شبہ نہیں، اس میں شک اور شبہ کا شائبہ بھی نہیں ہو سکتا. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّکْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. بے شک اس قرآن کو ہم نے ہی نازل کیا ہے اور ہم خود ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. یہ کلام اتنا عظیم، اتنا عجیب و غریب کلام کیوں؟ کیونکہ اللہ وحدہ لا شریک ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اب کوئی نبی نہیں آئے گا. ہاں جھوٹے کذاب مکار تو آ سکتے ہیں، نبوت کا دعویٰ تو کر سکتے ہیں، لیکن من جانب اللہ آخری نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. بحیثیت مجموعی امت کا عقیدہ ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اب کوئی نبی نہیں ہے. اور نبی تو اس لیے بھی آتے تھے کہ بعض پہلی تعلیمات میں جو تحریف و تبدل کر دیا جاتا تھا ان کی اصلاح بھی ہوتی تھی، عقائد و نظریات کی تطہیر بھی ہوتی تھی. اب چونکہ نبی کوئی نہیں آنا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کتاب اللہ کی حفاظت کی ذمہ داری لے لی. دس از دا لاسٹ اینڈ فائنل اسٹیٹمنٹ. اب اس کے بعد کوئی کتاب نہیں ہے، اس لیے اب اس کتاب کی حفاظت کا ذمہ بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے لے لیا. میں کیا کیا بتاؤں آپ کو اس مختصر نشست میں کیا کیا عرض کروں کہ قرآن کے کیا کیا عجائبات ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ جنت الفردوس میں اعلیٰ درجات عطا فرمائے ڈاکٹر اسرار رحمت اللہ علیہ کو. وہ جس درویش نے، یا اس کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ وہ نصف صدی کا قصہ تھا، وہ پل دو پل کی بات نہیں، جس نے اپنی زندگی کا 3/4 حصہ صرف قرآن کو پڑھنے اور سننے اور سنانے میں لگا دیا. قرآن کے بارے میں کچھ سوالات ہوتے تھے، اعتراضات ہوتے تھے، اشکالات ہوتے تھے جو ہمیں بچپن میں بتائے جاتے تھے.
میں ڈاکٹر اسرار رحمہ اللہ کے دروس میں اتاترک بلاگ وہاں میں شرکت کیا کرتا، تو ڈاکٹر صاحب وہی میرے اعتراضات، اشکالات اور سوالات کے جوابات دے رہے ہوتے تھے. یہ اللہ کا عجیب معاملہ تھا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ القاء بھی تو کر دیتے ہیں نا، خیال، احساس، جذبات بھی تو پیدا کر دیتے ہیں کہ میرا ایک بندہ جو حق کا متلاشی ہے وہ آ رہا ہے آپ کے دروس میں، اور وہ ڈاکٹر صاحب انہی سوالات کے جوابات دے رہے ہیں. تو وہی کبھی سورہ مائدہ تھی، کبھی سورہ آل عمران تھی، کبھی سورہ مریم کے دروس چل رہے ہوتے، اور جو اعتراضات ہوتے تھے ان کے اشکالات اور سوالات کے جواب دے رہے ہوتے. اور ڈاکٹر صاحب رحمۃ اللہ علیہ وہ شخصیت تھی کہ جنہوں نے زمانہ عیسائیت میں ہی مجھے یہ کہہ دیا تھا کہ بیٹا ایک دن تم ضرور مسلمان ہو جاؤ گے. اور پھر اس درویش کی بات اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک دن پوری کر دی. اور میں حیران ہوتا ہوں کہ انہوں نے صرف یہ بات نہیں کی تھی کہ عبد الوارث ایک دن مسلمان ہو جائے گا، انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ایک دن امریکہ ذلیل و رسوا کر کے جو ہے وہ افغانستان سے نکالا جائے گا. انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ عرب ممالک کن ممالک کے ساتھ اتحاد کریں گے. انہوں نے یہ بھی بتایا تھا کہ ترکی کا، روس کا، چین، پاکستان اور ایران کا ایک بلاک بنے گا. انہوں نے موجودہ حالات کے اوپر اتنی پیشن گوئیاں کی کہ ہم سامنے بیٹھ کے دروس سنا کرتے تھے، اور میں کہتا تھا کہ بابا جی کو کیا ہو گیا ہے، کبھی امریکہ ذلیل و رسوا ہو کے نکالا جائے گا امریکہ افغانستان سے؟ ہاؤ اٹس پاسبل. اور پھر 2021 میں ہم نے دیکھا کہ جو قرآن کی نگاہ سے عالم کو دیکھتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو وہ کچھ دکھاتے ہیں جو وقوع پذیر ہونے والا ہوتا ہے. یہ قرآن کہ جس کی ہم نے کوئی قدر نہیں کی، اللہ کی قسم اس قرآن کی قیمت اگر 50,000 رکھ دی جائے نا تو آپ اسے خریدیں گے بھی، آپ اسے بچوں کو پڑھائیں گے بھی، اس کو یاد بھی کروائیں گے، آپ اس کی قدر و منزلت بھی کریں گے، اس کے سنبھال اور سینس کے بھی رکھیں گے. کیوں؟ کیونکہ پیسے لگائے ہوئے ہیں. آج یہ ٹوٹی پھوٹی مسجدوں میں، پھٹی ہوئی صفوں میں جو علماء کرام اپنی پوری زندگی لگا دیتے ہیں نا آپ کے بچوں کو مفت قرآن مجید پڑھانے میں، سکھانے میں، سمجھانے میں، اس لیے اس کی قدر نہیں ہے. میتھ، بایولوجی، سائنس اور ٹیکنالوجی کی قدر اس لیے ہے کہ لاکھوں روپے فیس دے کے ہم اپنے بچوں کو سکھاتے ہیں، لیکن وہ قرآن کہ جس کو کائنات کی کامیابی اور کامرانی کے لیے اللہ نے نازل کیا، اس کو ہم نے جو ہے وہ مال مفت دل بے رحم کر دیا. یہ قرآن کہ جس کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ یہ وہ کلام ہے کہ جو کسی پہاڑ کے اوپر نازل کیا جاتا نا. ڈاکٹر صاحب رحمۃ اللہ علیہ جھوم کے اس آیت کو پڑھا کرتے تھے کہ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال لنضربها للناس. کہ یہ کتاب، یہ کلام، یہ میرے رب کا، یہ کسی پہاڑ کے اوپر اگر نازل کیا جاتا تو وہ پہاڑ دبتا، پھٹتا، ریزہ ہو جاتا. لیکن ہم نے اس کی کیا قدر کی؟ ہم نے اس کو جادو اور ٹونے کے لیے مختص کر دیا، ہم نے اس کو جو ہے وہ نکاح کے دوران بچی کے سر کے اوپر رکھنے کے لیے مختص کر دیا، ہم نے جن اور جو ہے وہ آسیب کو بھگانے کے لیے اس کو مختص کر دیا. یہاں پھر بہت احسان کیا کہ کوئی مر رہا ہو تو اس کے سر پہ بیٹھ کے یاسین کی تلاوت کرنا اس کا مقصد سمجھ لیا. اللہ نے تو اس کے یہ ہو سکتے ہیں مسئلہ، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تو اس کو انسانیت کی رشد و ہدایت کے لیے نازل کیا تھا. یہ تو کامیابی اور کامرانی کے لیے نازل کیا گیا تھا. اور کیا خوبصورت اقبال نے اس کے بارے میں تبصرہ کیا تھا. اقبال کہتے ہیں کہ ہر کوئی مست میں ذوق تنا آسانی ہے، یہ مسلمان ہے کہ انداز مسلمانی ہے، وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور ہم خوار ہوئے تاریک قرآن ہو کر. اور اقبال کی زبان سے اگر پوچھے کہ اقبال یہ کلام کیا ہے تو اقبال کہتے ہیں کہ فاش گویم آنچ اگر دل مزمرست ای کتابیں نیست چیزیں دیگرست مثل حق نام ہم پیداستیں زندہ و پائندہ و گویاستیں. اقبال کہتے ہیں کہ اگر تم مجھے اجازت دو اور میں تمہیں بتاؤں کہ یہ کلام کیا ہے، تم میرے اوپر اگر فتوے نہ لگا دو تو وہ یہ ہے کہ یہ محض کتاب اللہ نہیں ہے، یہ محض کتاب نہیں ہے. کتابیں تو پڑھی جاتی ہیں، بوسیدہ ہو جاتی ہیں، دوبارہ تحریر کی جاتی ہیں، افکار و نظریات تبدیل ہو جاتے ہیں. یہ کتاب نہیں ہے. 1400 سال سے اس کے اندر سے علوم و فنون کے موتی نکالے جا رہے ہیں، لیکن پھر بھی مفسرین کہتے ہیں واللہ اعلم. اقبال کہتے ہیں کہ یہ محض کتاب نہیں ہے. اس کتاب کا اعجاز یہ ہے کہ اس سے باتیں کرو تو یہ باتوں کا جواب بھی دیتی ہے. مسلمان کبھی اپنی زندگی کے مسائل پوچھ تو صحیح، اس سے پوچھ تو صحیح کہ آج عالم انسان میں
इंसान मुसलमान ही क्यों ज़लील और रुस्वा है? कभी पूछ तो सही कि अगर औरतों की इज्जत दरी की जा रही है तो मुसलमान क्यों है? कभी पूछ तो सही कि अगर फास्फोर्स बम गिराए जा रहे हैं तो मुसलमान ममालिक क्यों है? कभी पूछ तो सही कि बच्चे बूढ़े और जवानों को रौंदा जा रहा है तो वो मुसलमान ही क्यों है? इकबाल ने इसका भी बताया। इकबाल ने कहा कि ख्वाराज महजूरी कुरान शुदी, शिकवा संजय गर्दिशे दौरान शुदी। ये ना समझना कि कोई जमाने का उतार चढ़ाव है, ये जिल्लत और रुसवाई हमारा मुकद्दर इसलिए है कि हमने कुरान को पसे पुश्त डाल दिया। और क्या कहा था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि मुसलमानों, कुरान को सीने की ढाल बनाना, अपने सर का तकिया ना बनाना। आज कितने लोग हैं कि जिन्होंने अपना ओढ़ना बिछोना इस कुरान को बनाया? डॉक्टर कैरम मिलर कहते हैं कि मुझे एक असाइनमेंट दी गई और वो असाइनमेंट ये थी कि आपने कुरान में से तारीखी साइंसी गलतियां निकालनी है। कहते हैं कि मैंने 6 महीने सिर्फ कुरान मजीद को पढ़ा था और उसके बाद मैंने अपना नाम अब्दुल अहद रख लिया। ये एजाज है इस कुरान मजीद का। इन कुंतुम फी रैबिन मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू बिसूरतिन मिन मिस्लिही। अगर तुम्हें शक है तो फिर ले आओ इस जैसी कोई एक ही सूरत ले आओ। फ़इल्लम तफ़अलू वलन तफ़अलू, और तुम अगर ना कर सको, और तुम हरगिज़ नहीं कर सकते, बिकॉज दिस इज द लास्ट एंड फाइनल स्टेटमेंट, दिस इज द कलामुल्लाह, कि जिसको आज हमने महज खत्म दरूद, दम दरूद और जादू टूने की किताब बना लिया है। मेरे दोस्तों, भाई बुजुर्गों, लौटना पड़ेगा। दौड़ पीछे की तरफ गर्दिश है अय्याम, तो हमारी कामयाबी और कामरानी आगे नहीं पीछे है। जब तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपना ताल्लुक मोहब्बत कायम नहीं करेंगे, अल्लाह की किताब के साथ अपना ताल्लुक कायम नहीं करेंगे, ये जलील और रुस्वा जो हम हो रहे हैं, ये हमेशा हमेशा हमारा मुकद्दर बना दिया जाएगा। आज भी वक्त है, लौट आइए। आपके पड़ोस में डॉक्टर रंधावा साहब रहमतुल्लाह अलैह, आप भी उनके मुताल्लिकीन में, शागिर्दों में से थे। सारी जिंदगी मेहनत कर दी, कितने लोगों ने रुजू लेके बेहतरीन सेंटर बनाया, मुख्तस कर दिया, अपनी अमलाक वक़फ़ कर दी। कितने लोगों ने उससे मुस्तफीद हुए? चंद लोग। और पैसे दे के यूनिवर्सिटियों में देखे जहां हमारी बच्चों की यानी अजमत दरिया भी की जा रही है, उनकी अरवाह को पामाल किया जा रहा है, उनके अफ्तार और नजरियात का कत्ल किया जा रहा है। लाखों रुपए दे के अपने बच्चों को हम छोड़ के आते हैं रोजाना वहां पर। इससे पता नहीं चलता कि हमने कुरान के साथ बेवफाई की है। एक मां मस्जिद के बाहर बैठ के मांग रही थी और पूछा बच्चे ने, एक लड़के ने पूछा कि अम्मा जी, आप तो अहमद की मां नहीं है? कहा कि हाँ। कहा कि अहमद तो बाहर गया है और आप यहां मांग रही हैं। कहा बेटा, वो अहमद को मैं इसलिए तंग नहीं करती कि वो चला गया बाहर, पता नहीं नौकरी मिली है कि नहीं मिली, लिहाजा मैं गुजर बसर करने के लिए मस्जिद के बाहर बैठ जाती हूं। कहा कि माँ जी उठिए मेरे साथ। कहा माँ जी, अहमद ने आपको आज तक कुछ नहीं भेजा? कहा बेटा, वो भेजता है, एक रंगीन सा कागज होता है, उसको मैं अपने बेटे की निशानी समझ के दीवार के ऊपर चिपका कर देती हूं। अल्लाह अल्लाह, खैर सल्लाह। कहा कि मेरे साथ चलिए। घर गए तो देखा कि वो मनी ऑर्डर थे और लाखों रुपए के मनी ऑर्डर थे कि जिसको वो मां ना समझने के सबब से जो है वो दीवारों के ऊपर चिपका कर रही हैं और उसको पता ही नहीं है कि ये लाखों रुपए का। मुसलमान का भी देख अपने घर में पड़े हुए कुरान को, देख उसमें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या आलूम व फनून उसमें जो है वो पैवस्त कर रखे हैं। देख के अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अक़वाम की कामयाबी और कामरानी के राज उसमें मुज़मर कर रखे हैं। खुदा तुझे किसी तूफान से आशना कर दे कि तेरे बहर की मौजों में इज़्तिराब नहीं, तुझे किताब से मुमकिन नहीं फराग कि तू किताब ख्वाह है मगर साहिब किताब नहीं। इकबाल कहते हैं कि तू किताब तो पढ़ी जा रहा है तोते की तरह, लेकिन तुझे समझ नहीं आ रही कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसने तेरी कामयाबी और कामरानी का राज कहां छुपा रखा है। उस किताब को एक ईसाइयों का बच्चा जब पढ़ता है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसको मिंबर पे पहुंचा देता है और आज वो तमाम मुसलमानों के साथ खिताब कर रहा है। ये है इस कलाम का एजाज। मैं तो एक ईसाइयों का बच्चा था। मुझे तो अक्सर मेरे मोहल्लेदारों ने कहा कि जब कुलचे लेने के लिए आते हो ना तो तंदूर के साथ ना लगा करो यार, तो पीछे खड़े हो जाया करो, कुलचे मिल जाएंगे। बर्फ वाला कहता था कि यार वो बर्फ के फट्टे पे ना बैठा करो, लोग एतराज करते हैं, वो मुझसे फिर बर्फ नहीं लेते ईसाई होने के सबब से। इस कुरान ने उसी एक बेकद्र चीज को आप लोगों के सामने लाके बिठा दिया। ये किसका कमाल है? ये कुरान का कमाल है। अल्लाह ने बता दिया, अल्लाह ने समझा दिया कि मुझे मुसलमानों की कोई जरूरत नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने
जमादात और नबातात से भी काम ले सकते हैं, अल्लाह कीड़े मकोड़ों से भी काम ले सकते हैं। अल्लाह को कोई एहतियाज नहीं है हमारी। अल्लाह ने फरमा दिया कि अगर ये नहीं करेंगे, इनको तबाह बर्बाद ज़लील और रुस्वा करके इनकी जगह ऐसी कौम लेके आऊंगा कि जो इनसे बेहतर परफॉर्मेंस देगी। क्या अब भी जिल्लत और रुसवाई में हमें कोई शक है? क्या अब भी अपनी गैर जिम्मेदारियों का एतराफ नहीं है? नहीं मेरे दोस्तों भाइयों से। या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, ओए लोगों कहां जा रहे हो? अपने रब्बे करीम रब्बे रहीम को छोड़ के कहां जा रहे हो? वो पलट आओ, ओए लौट आओ, जलीलो रुस्वा हो जाओगे। रब से सुलह कर लो, कुछ नहीं वो कहेगा, वो तो माफ करने वाला है, वो तो हजारों माओं के बराबर जो है वो मोहब्बत करने वाला है। लौट आओ, पलट आओ, अपने रब्बे रहीम रब्बे करीम रब्बे शफीक की तरफ लौट आओ, वो माफ करने वाला है, दरगुजर करने वाला है।